اور باڈی یعنی ہمارا جسم، ہمارا یعنی انسانی جسم بالکل ایک مشین کی طرح ہوتا ہے جس کے مختلف حصے مختلف کام انجام دیتے ہیں. مثال کے طور پر سانس لینا، خوراک حاصل کرنا اور اسے ہضم کرنا، جسم سے فالتو مادوں کو خارج کرنا، نیا انسان تخلیق کرنا، سوچنا، سننا، دیکھنا اور بولنا وغیرہ. یہ سارے کام انسانی جسم کے اندر موجود مختلف اعضاء اور نظام انجام دیتے ہیں. آپ یاد رکھیے کہ انسانی جسم چھوٹے چھوٹے خلیوں پر مشتمل ہے جنہیں سیل کہتے ہیں. ان سیلز سے یعنی خلیوں سے مل کر اعضاء بنتے ہیں، جیسے ہاتھ، منہ، ناک، کان، آنکھیں، دل، پھیپھڑے وغیرہ. مختلف اعضاء مل کر ایک جیسا نظام تشکیل دیتے ہیں. مثال کے طور پر سانس کا نظام لینے کے لیے جو اعضاء انسانی جسم کے استعمال ہوتے ہیں وہ ناک، سانس کی نالی اور پھیپھڑے وغیرہ ہیں. اسی طریقے سے دیکھنے کے نظام میں جو اعضاء حصہ لیتے ہیں وہ آنکھ اور اس کے جسم کے اندر موجود آنکھ کے دوسرے حصے، آخر دماغ تک چلے جاتے ہیں. پھر خوراک کھانے کے نظام میں ہمارا منہ، یعنی منہ، دانت، زبان بھی اس میں حصہ لیتی ہے، اور خوراک کی نالی. پھر خوراک کے ہضم ہونے کا نظام ہے جس میں معدہ ہے، چھوٹی آنت ہے، بڑی آنت ہے. اسی طریقے سے نظام میں دوران خون میں ہمارا دل ہے اور خون کی دوسری نالیاں ہیں. اب آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ ہمارا جسم کس قسم کے نظاموں پر مشتمل ہے.